क्या आप जानते हैं कि एक औरत की छोटी-सी बात, एक छोटी-सी मुस्कुराहट, एक छोटा-सा हौसला उसकी शौहर की टूटी हुई हिम्मत को दोबारा ज़िंदा कर सकता है? क्या आपको पता है शौहर की कामयाबी का आधा सेहरा उस औरत के सर जाता है जो उसके साथ खड़ी होती है? और क्या आप जानते हैं कि मर्द बाहर की दुनिया से लड़ता है लेकिन जीत हमेशा घर से शुरू होती है? उस औरत के अल्फाज से, उसकी मोहब्बत से, उसके एतमाद से। आज की वीडियो में हम इस हकीकत पर बात करेंगे कि एक बीवी अपने शौहर का कैसे मज़बूत सहारा बन सकती है और कैसे अपने घर की बुनियाद मज़बूत कर सकती है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ आपकी दुआओं से। और आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसा मुस्कुराता रखे और आपको तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। मेरे चैनल पर जो आ गए हैं, सब आ गए हैं, मेरी फैमिली आ गई है, मेरे यूट्यूब के जो नए व्यूअर्स हैं वो आ गए हैं, तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल को लाज़मी दबा लिया करें ताकि इसका नोटिफ़िकेशन ना वो फ़ौरन से आपको मिल जाया करे और मेरी वीडियो आप तक पहुँच जाया करे। फ्राइडे को ना हस्बैंड जी को छुट्टी होती है, तो हमारी शादी आ रही थी, तो उसके लिए हमने थोड़ी-सी शॉपिंग करनी थी, तो हम बाज़ार चले गए। वहाँ पे जो मैंने क्लिप जो बनाए थे, वीडियो शूट की थी, तो वो मैं इस आपके साथ शेयर करती हूँ। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। पहला पॉइंट है मर्द का दिल कहाँ से टूटता है। अक्सर औरतें ये नहीं जानती कि मर्द बाहर की दुनिया में कितनी जंगें लड़कर घर आता है। वो थका हुआ होता है, ज़हनी बोझ लेकर आता है। कई बार तो वो अंदर से टूटा हुआ महसूस करता है खुद को, लेकिन फिर भी वो चुप रहता है। सब कुछ अपने अंदर रख लेता है सिर्फ़ इसलिए कि घर वाले परेशान ना हों। एक बीवी की एक मामूली सी सख्त बात, एक तंज़ या शिकवा उसके अंदर की सारी हिम्मत को ख़त्म कर सकती है। और एक बीवी का एक मोहब्बत भरा जुमला वो एक छोटी-सी तारीफ़ उसके अंदर नई जान डाल सकता है। मर्द अपने दिल की बात सबको नहीं बता सकता। वो सिर्फ़ अपनी बीवी के सामने कमज़ोर हो सकता है, इसलिए औरत का किरदार जो है ना वो बहुत ज़्यादा अहम है। कई दफ़ा तो उन्हें बाहर की जो जहाँ पे वो काम कर रहे होते हैं मर्द, वहाँ की कई दफ़ा तो उन्हें बातें भी सुननी पड़ जाती हैं। कई कई तरह के बाहर के हालात होते हैं, कई तरह के लोग मिलते हैं। तो उनकी जो परेशानी ना उनको भी जो बीवियों को ना उनकी परेशानी को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है घर के सुकून के लिए। दूसरा पॉइंट है एतमाद देना सबसे बड़ी सपोर्ट है। एक बीवी की सबसे बड़ी ताकत उसका एतमाद होता है। जब एक औरत अपने शौहर से कहती है मैं आपके साथ हूँ, आप कर सकते हैं, बस ये 2 जुमले किसी भी मर्द के लिए ताकत बन जाते हैं। दुनिया उस पर शक करे, लोग उसका मज़ाक उड़ाएँ, काम बिगड़ जाए, पैसे ख़त्म हो जाए, फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स आ जाएँ, किसी भी तरह की ज़िंदगी में हालात हो जाएँ, उतार-चढ़ाव तो हर वक़्त चलता रहता है ज़िंदगी में। ये ज़िंदगी का हिस्सा होते हैं। तो लेकिन अगर बीवी कह दे कि मुझे आप पर भरोसा है, तो वो मर्द दोबारा खड़ा हो जाता है। उसके अंदर हौसला, एतमाद जो है ना वो बढ़ जाता है। कि उसकी बीवी तो उसके साथ है ना, तो वो कभी भी अगर मुश्किल हालात भी हो ना, तो वो मर्द जो है ना, वो कभी भी डगमगाता नहीं है जब औरत का उसका साथ होता है। औरत का एतमाद मर्द की रीढ़ की हड्डी है। तो इसको जो है ना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ख़वातीन जो है ना वो ये ना समझा करे कि हम खुद मुख्तार हैं, कुछ भी कर सकती हैं। ये शौहर ही हैं, ये मर्द ही हैं जो हमें सँभालते हैं, हमारी इज़्ज़त का ख़्याल रखते हैं। तो इनका जो साथ देना है ना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और घर में सुकून और बरकत तभी पैदा होता है, जब मियाँ-बीवी जो आपस में है ना सलूक-इत्तेफ़ाक से रहते हैं और बीवी जो है ना अपने मर्द की जो हर चीज़ को समझे, उसका ख़्याल रखे। तीसरा पॉइंट तारीफ़ करना, मर्द की सबसे बड़ी कमज़ोरी। हम अक्सर कहते हैं कि औरत तारीफ़ सुनकर फूल जाती है। तारीफ़ जो है वो औरत के लिए है। लेकिन आपने कभी देखा है कि मर्द भी तारीफ़ का कितना हकदार होता है, वो तारीफ़ का कितना भूखा होता है। वो अपने अंदर के सारे दुःख छुपा लेता है। लेकिन बीवी से मिली हुई तारीफ़
اس کے دل کو خوش کر دیتی ہے۔ اگر بیوی روزانہ 1-2 لائنیں بھی کہہ دے نا، آپ بہت محنت کرتے ہیں، آپ کی وجہ سے ہمارا گھر جو ہے نا وہ چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو کامیاب کرے، تو یہ الفاظ جو ہے نا مرد کے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت چیز ہے، اس کے لیے بہت خوبصورت لائنیں ہیں، جس سے اس کا جو ساری پریشانی ہے، تھکن ہے، وہ ہر چیز جو باہر سے تھکا ہارا آتا ہے نا، تو جب عورت یہ اپنے ہسبینڈ کو کہہ دے گی نا، تو اس کی ساری جو تھکاوٹ ہے وہ ساری ختم ہو جاتی ہے، اور وہ کل کے لیے جو ہے نا زیادہ پرجوش اپنے کام میں اور محنت اور لگن کے ساتھ وہ کام کرتا ہے۔ اس کو پتا ہے کہ میرے گھر والے میرے ساتھ ہیں، میری وائف ہے وہ میرا پورا سپورٹ کرتی ہے، میرا ساتھ دیتی ہے۔ تو مرد جو ہے نا اس کا جذبہ جو ہے نا تبھی بڑھتا ہے جب اب ان کے لیے اچھا سوچیں گے، پازیٹیو رہیں گے، ان کا حوصلہ بڑھائیں گے۔ چوتھا پوائنٹ، شوہر کی عزت کرنا گھر کی شان ہے۔ مرد چاہے جتنا بھی مضبوط ہو، عزت چاہتا ہے، اور بیوی جب اپنے شوہر کی عزت کرے، چاہے وہ امیر ہو یا غریب، کامیاب ہو یا جدوجہد میں ہو، تو اللہ کریم اس گھر میں برکت ڈال دیتا ہے۔ عزت صرف لفظوں سے نہیں ہوتی، عزت رویے سے ہوتی ہے، گفتگو سے ہوتی ہے، انداز سے ہوتی ہے۔ شوہر کی غلطی ہو تو آرام سے سمجھائے، صبر کریں، غصے سے بولنے سے پہلے سوچیں، اور کبھی بھی دوسروں کے سامنے اس کی کمزوری، عیب جو ہے نا وہ ظاہر نہ کریں۔ بیوی کا یہ عمل اس مرد کو اور بھی مضبوط بنا دیتا ہے۔ جو عیب ہوتے ہیں نا ہر کسی میں ہوتے ہیں، جو اپنے ہسبینڈ کی برائیاں کرتی ہیں بیٹھ بیٹھ کر، یا ان کے عیب بیان کرتی ہیں، ان کی کمزوریوں کو دوسرے کے سامنے پیش کرتی ہیں نا، تو اس میں یہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ اس طرح آپس میں جو ہے نا سلوک، اتفاق، پیار، محبت بڑھانے کی کوشش کریں، ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس قرار دیا ہے، تو یہ عیب جو ہے نا ہر کسی میں ہوتے ہیں، تو عیب جو ہے نا اس کی کمزوریاں جو ہے نا دوسرے کے سامنے مت بیان کریں۔ نمبر 5 پوائنٹ، اس کا ساتھی بنے، اس کا مقابلہ نہ کریں۔ بہت سی عورتیں غلطی سے شوہر کو اپنے مقابلے میں کھڑا کر دیتی ہیں۔ شکوے، تقابل، جھگڑے، طنز، یہ سب مل کر مرد کو اندر سے نا توڑ دیتے ہیں۔ بیوی کو یاد رکھنا چاہیے کہ آپ اس کے ساتھ ہیں، اس کی ٹیم ہیں، آپ اس کا گھر ہیں، آپ اس کا سب کچھ ہے، آپ اس کا سکون ہے۔ مرد گھر سکون لینے آتا ہے، اس کا جو گھر ہوتا ہے نا وہ اس کا سکون ہی ہوتا ہے، اس کی بیوی اس کا سکون ہے، مقابلہ نہیں۔ مقابلہ نہیں کرنے آتا وہ گھر۔ اگر بیوی اس کے ساتھ مل کر چلے نا، تو اس کے فیصلوں میں نرمی دکھائے، اس کی بہتر رہنمائی کرے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ دونوں کے دلوں میں محبت بڑھاتا ہے۔ یہ قدرتی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ جو نیتوں کو دیکھتا ہے نا، تو وہ پھر دونوں میں اگر نہ بھی محبت ہو یا لڑائی جھگڑے ہوں، گھر میں بے سکونی ہو نا، تو جب آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھا رہنے کی کوشش بندہ جدوجہد کرتا ہے نا، تو خود بخود اللہ تعالیٰ دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے۔ چھٹا پوائنٹ ہے، مشکل وقت میں ساتھ دینا اصل وفاداری ہے۔ جب حالات اچھے ہوتے ہیں تو سب ساتھ ہوتے ہیں، لیکن جب حالات برے ہو، پیسے کم ہو، کاروبار رکا ہوا ہو، لوگ باتیں کریں، تب صرف بیوی ہی ایسی ہوتی ہے جو مرد کا حوصلہ بنتی ہے۔ ایک عورت جب اپنے شوہر سے کہتی ہے، ہم مل کر یہ مشکل وقت پار کر لیں گے انشاءاللہ تعالی، تو یا اللہ بہتر کرے گا، آپ ہمت نہ ہاریں، تو یقین کریں اللہ اس گھر میں آسانیاں ڈال دیتا ہے۔ مشکل وقت عورت کی وفاداری بھی ثابت کرتا ہے، اور مرد کی محبت بھی بڑھاتا ہے۔ نمبر 7 پوائنٹ، گھریلو سکون شوہر کی سب سے بڑی ضرورت۔ مرد باہر پوری دنیا میں جھٹکے کھاتا ہے، تکلیفیں برداشت کرتا رہتا ہے، وہ صرف ایک جگہ سکون چاہتا ہے، وہ ہے گھر۔ اگر بیوی گھر کا ماحول نرم رکھے، بچوں کو پیار دے، شوہر کی تھکن سمجھے، اپنے گھر کا ہر طرح کا خیال رکھے، تو مرد جو ہے نا وہ باہر کی ہر مشکل جھیل جاتا ہے۔ بیوی کا رویہ پورا گھر بدل دیتا ہے، نرمی گھر کو جنت بنا دیتی ہے، اور سختی جہنم۔ بیوی کا کردار چھوٹا نہیں ہوتا، وہ گھر کی بنیاد ہے، شوہر کی طاقت ہے، بچوں کی پہلی استاد ہے، اور گھر کی محبت ہے۔
اگر عورت اپنے طرز عمل، اپنی گفتگو، اپنے رویے میں تھوڑی سی محبت، تھوڑی سی نرمی اور حوصلہ شامل کر لے تو نہ صرف شوہر بدل جاتا ہے، گھر بدل جاتا ہے، زندگی بدل جاتی ہے۔ آخر میں بس اتنا ہی، شوہر کی سپورٹ کرنا کوئی کمزوری نہیں، یہ عورت کی سب سے بڑی خوبصورتی اور سب سے بڑی طاقت ہے۔ جو گھر کا سکون ہوتا ہے نا، یہ بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ آپ جو ہے نا اپنے لہجے کو نرم کریں اپنے شوہر کے لیے، اگر اس میں کوئی خامی، کوئی کمی بھی ہے نا، تو اس کو آپ بار بار شکوہ شکایت نہ کریں، لڑے جھگڑے نہ۔ اس طرح گھر کا جو سکون ہے نا وہ برباد ہوتا ہے۔ آپ بھی پریشان رہتی ہیں، جو مرد حضرات ہیں وہ بھی پریشان رہتے ہیں۔ تو کوشش یہی کریں کہ آپس میں جو ہے نا، جو ناتفاقی ہے، جو منہ سے اچھا نہیں بولا جاتا، گفتگو ایک دوسرے سے اچھی نہیں ہوتی، تو صبر کریں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپس میں محبت ڈالنے والا ہوتا ہے۔ یہاں پہ ویڈیو کا ٹاپک اختتام ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس میں سے تھوڑی سی بھی رہنمائی ملی ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں اور پیارا سا کمنٹ لازمی کیجئے گا اور میری ویڈیو کو لازمی شیئر کیجئے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے آپ سب اپنی فیملی میں خوش رہیں، آباد رہیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں اور سلوک اتفاق میں رہیں، میری دعا ہے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔